शफील जान साहब, अगर इमरान खान साहब आज भी जेल में हैं तो उसकी वजह या तो हमारे अंदरूनी इख्तिलाफात हैं या हमारी कमज़ोरियाँ हैं या हम ऐसा कर नहीं सके। बहुत सारी बातें एतराफ़ किया, एतराफ़ जुर्म अली अमीन गंडापुर साहब ने जो कई चीज़ें उन्होंने बताई, उनमें से आप कौन सा ऑप्शन ऑप्ट करेंगे? आपको क्या लगता है किस वजह से इमरान खान साहब जेल में है, या आप लोग के अंदरूनी इख्तिलाफात हैं जिसकी वजह से आप लोग खान साहब को नहीं निकाल सके? सबसे पहले आपका शुक्रिया। जहाँ तक इमरान खान साहब की जेल का ताल्लुक है तो आपको भी ये बात बड़ी अच्छी तरह पता है कि ये जो जंग है ये निज़ाम के खिलाफ है, और जितनी बड़ी जंग होती हैं उतनी ज़्यादा मुश्किलात आती हैं। इमरान खान साहब के खिलाफ जितने भी मुकदमात बनाए गए हैं वो सियासी बुनियादों पे बनाए गए हैं, और आपको ये भी इल्म होगा कि इमरान खान के मुतालिक हुकूमत के इख्तियार में कुछ नहीं है। ना इनसे मुलाकात करने की बात हो या उन तक रिसाई की बात हो या ज़ाती डॉक्टर की रिसाई की बात हो, तो हुकूमत इस मामले में बेइख्तियार है। हमारा ये मानना है कि तहरीक इंसाफ ने, आपने देखा होगा कि बारहा इस्लामाबाद आना हुआ तो बारहा इस्लामाबाद भी आए, अदालतों में जा रहे हैं। इसके अलावा जहाँ जहाँ हमें अपॉर्चुनिटी मिलती है हम वहाँ पे पहुँच जाते हैं इमरान खान साहब की रिहाई के लिए। अभी जब उनके सेहत का इशू बना था तो भी आपने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा की तमाम शहराओं पे आम लोग बैठे हुए थे। ये कोई ऑफिशियल धरना नहीं था, किसी लीडरशिप ने कॉल नहीं किया था। और आपने ये भी देखा कि अमरीत के बदतरीन दौर में भी ऐसा नहीं होता जो कि पार्लियामेंटेरियन के साथ रवैया रखा गया। इस्लामाबाद में रेड जोन को सील किया गया, एमएनएस को उनके हाउस के अंदर मैसूर किया गया, पार्लियामेंट लॉजेस को ताले लगाए गए, सेनेट के अरकान को सेनेट के अंदर बंद किया गया, खैबर पख्तूनख्वा हाउस के अंदर जो एमपीएस थे उनको बाहर बैरियर के साथ मैसूर किया गया। ये तमाम तर चीज़ें आपके सामने हैं। मेरा ये मानना है कि इमरान खान साहब की ये जंग इस निज़ाम के खिलाफ है, इस 78 साल फरसुदा निज़ाम के खिलाफ। जितनी बड़ी जंग आपकी होती है उतनी बड़ी मुश्किलात आती है। तहरीक इंसाफ रीग्रुप कर रही है। हमारी जो सियासी क़यादत है, चाहे वो मरकज़ी हो चाहे वो सूबाई हो, वो सर जोड़ के बैठे हुए हैं। कुछ ऑप्शन ज़ेर गौर हैं, टीओआर सेट किए जा रहे हैं, चीज़ें रिफाइन हो रही है। इंशाल्लाह रमज़ान के बाद आप इस तहरीक में एक नई रूह देंगे, चले, देखेंगे। आपने एक बड़ा मुफस्सल और एक तवील आपने जवाब दे दिया, लेकिन उस सवाल का जवाब नहीं दिया जो मैंने आपसे सवाल पूछा था शफीउल्लाह जान साहब। अली अमीन गंडापुर साहब जो जिन इश्यूज़ को एड्रेस कर रहे हैं और जो वजूहात बता रहे हैं, वो कह रहे हैं हमारे अंदरूनी मामलात हैं कि इमरान खान इतने मशहूर होने के बावजूद आज जेल में है। गलतियाँ भी हमारी हैं, नीयतों में फ़र्क हमारे हैं, आपस के इख्तिलाफात की वजह से मकासद से हटकर हम काम पर लगे हुए हैं, नादानी में हैं, हम इस्तेमाल हो रहे हैं। ये पूरी एक चार्जशीट अली अमीन गंडापुर साहब ने पूरी पीटीआई के खिलाफ लाकर खड़ी कर दी है और लाकर सामने कर दी है। इनमें से आप कौन सा ऑप्ट लेंगे जिसकी वजह से आप इमरान खान साहब को रिहा नहीं करवा सके? आपने परवेज खटक का इंजाम देख लिया, आपने महमूद खान का इंजाम देख लिया, आपने जंगीर तरीन को देख लिया, अलीम खान को देख लिया। जो लोग 9 मई के बाद पार्टी छोड़ते गए, फवाद चौधरी की मिसाल, इमरान इस्माइल की मिसाल, और उनकी मिसालें आपके सामने हैं कि उनकी सियासत खत्म हो गई है। जो इमरान खान साहब के साथ जुड़े रहे हैं वो आज भी पाकिस्तान की सियासत में बड़े इन है। तो बात बड़ी सिंपल है कि ये सबसे बड़ी पोलिटिकल पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इस वक्त पूरे पाकिस्तान की एक ही नेशनल पार्टी है। जब पार्टी इतनी बड़ी हो जाती है तो पार्टी के अंदर छोटे मोटे इश्यूज होते हैं, छोटे मोटे इश्यूज आते हैं, लेकिन कमरे के अंदर इनको सॉल्व करना चाहिए। बाहर चौक पे अपने कपड़े नहीं धोने चाहिए। शफीला जान साहब, आपने खुद ही कहा कि ठीक है, हर पार्टी बड़ी पार्टी है, पार्टी के अंदर छोटी मोटी झगड़े होते हैं, बाहर कपड़े नहीं धोने चाहिए, बात बिल्कुल सही है। लेकिन अगर वो इतने बड़े झगड़े और इतने बड़े मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो जाएं कि अपनी लीडर की रिहाई में ही आड़े आने लग जाएं और फिर ये बताया जाए कि ये वजूहत है कि हम नहीं उनको निकाल पा रहे। फिर आपने कहा फवाद चौधरी साहब का जिक्र किया, इमरान इस्माइल साहब का जिक्र किया, परवेज़ खटक का किया, जहांगीर तरीन का किया, तो क्या आने वाले दिनों में आप अली अमीन गंडापुर को भी इन्हीं सफ़ों में देख रहे हैं? नहीं, देखिए, अली अमीन गंडापुर साहब का इनसे कोई कंपैरिजन नहीं है। 9 मई के बाद ये लोग पार्टी छोड़ के चले गए थे। परवेज खटक ने अपनी पार्टी बनाई थी, उसका इंजाम आपने देख लिया। फवाद चौधरी 2 दिन के जेल गुजारने के बाद एक वीडियो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पार्टी छोड़ के आईपीपी में शामिल हो गए। उनका हाल भी आपने देख लिया। अब दोबारा खुद को रेलेवेंट साबित करने के लिए मुख्तलिफ चीजें वो कर रहे हैं। इमरान इस्माइल हो, वो भी आईपीपी में चले गए थे। फिर मुराद रास ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वो भी उधर चले गए थे। जो लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ के गए हैं तो उनका इंजाम आपके सामने है। अली अमीन गंडापुर साहब तहरीक इंसाफ का हिस्सा है। 9 मई के बाद जब सख्त हालात थे तो वो सूबे के सदर थे, बड़ा अच्छा रोल उन्होंने प्ले किया। उसके बाद इलेक्शन में जो रिजल्ट्स आए वो भी आपके सामने हैं। इसके बाद वो सीएम खैबर पख्तूनख्वा बने। अपने टर्म में उन्होंने गवर्नेंस के लिहाज से और तहरीक के लिहाज से काफी अच्छे इकदाम भी किए हैं। तो उनके साथ अली अमीन गंडापुर साहब को मैच करना या उनकी सफ में खड़ा करना ये बहुत ज्यादा होगी।
ہوگی. اب ذرا کچھ اور چیزیں پوچھ لیتی ہوں کہ یہ جو کے پی والا دھرنا ہوا یہ کہیں سہیل آفریدی صاحب تو کہیں پیچھے چلے گئے اور پریکٹیکلی کیونکہ میں نے خود وہ وزٹ کیا, میں نے سارا دیکھا, میں لوگوں سے ملی, سہیل آفریدی سے کوشش کی کہ ملاقات ہو جائے, نہیں ہو سکی, تاہم علی امین گنڈا پور صاحب سے ہو گئی کیونکہ وہ اویلیبل تھے, سہیل آفریدی اویلیبل نہیں تھے. اس سے میں کیا سمجھوں کہ دھرنا جو ہے وہ مکمل طور جہاں تک سہیل آفریدی صاحب کی اویلیبلٹی کی بات ہے, وہ چیف منسٹر ہے خیبر پختونخوا کے, وہ تمام چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, تمام تر رسپانسبلٹی ان کے کندھوں پہ ہے. پارٹی کی گورننس ہو یا پارٹی کی تحریک ہو, تمام تر چیزیں ان کے کندھوں پہ ہے. جس طریقے سے وہ چیزوں کو آگے لے کے جا رہے ہیں, اسٹریٹ موومنٹ کی مثال آپ کے سامنے ہے, صوبے کی گورننس آپ کے سامنے ہے, جو انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی کی رپورٹ آپ کے سامنے ہے, تو تمام تر چیزوں کو جس طریقے سے سہیل آفریدی صاحب لے کے جا رہے ہیں اس کی مثال نہیں ملتی. ان کی اویلیبلٹی کی بات ہے تو وہ چیف منسٹر آف خیبر پختونخوا ہے, ان کی اپنی کمٹمنٹس ہو سکتی ہیں. دھرنے کو بھی وہ دیکھ رہے تھے, پارلیمنٹیرینز کو بھی وہ دیکھ رہے تھے, خیبر پختونخوا کے شہراؤں پہ جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان کو بھی وہ کلوزلی مانیٹر کر رہے تھے. تمام تر چیزیں ان کے کندھوں پہ ہے, رسپانسبلٹی ان کے کندھوں پہ ہے, اور وہ بڑے اچھے اور احسن طریقے سے اس رسپانسبلٹی کو نبھا رہے ہیں. چلیں میں ون بائی ون چیزوں پہ آ جاتی ہوں. فواد چودھری صاحب جس کا آپ نے ابھی ذکر کیا, کل انہوں نے ایک اور پریس کانفرنس کی اور کل وہ ہمارے پروگرام میں بھی تھے. ایک شارٹ سا کلپ آپ کو سنوانا ہے, پھر آپ سے اس لوں گی, چلائیے گا ذرا. زرداری صاحب کو ایگری کر لیا جائے, نواز شریف صاحب کو ہو جائے, عمران خان صاحب کو آپ ایگری کر لیں گے, آپ ہی, میں درست سمجھی ہوں؟ بالکل, میں نے کہا جی ہم ان کو منوا لیں گے. منوا لیں گے. نہیں, ہم نے کہا ہے کہ ہم مل جل کے عمران خان صاحب کو بھی منا لیں گے. پہلے زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب اگر اس پہ ایگری ہوں تو ہم خان صاحب کو بھی راضی کریں گے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو, زرداری صاحب کو, نواز شریف صاحب کو اور اسٹیبلشمنٹ کو راضی ہونا ہوگا کہ وہ ایک ایسے فارمولے پہ آئیں کہ جس میں سارے فریق جو ہیں وہ کچھ ایسے لوگوں پہ اتفاق کریں جو کچھ عرصہ ملک کو جو ہے وہ چلائیں, ایک بڑے فیصلے جو ہیں وہ مل جل کے ہو سکیں, اور اس کے بعد پھر پاکستان میں جمہوریت بحال ہو جائے. جی شفیع اللہ جان صاحب. فواد چودھری صاحب جو ہے اس کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بھی کسی قسم کے فیصلے کا. پاکستان تحریک انصاف میں اگر فیصلے کی قوت ہے, فیصلے کا مینڈیٹ ہے, تو وہ عمران خان صاحب کے پاس ہے. فواد چودھری وہ بندے ہیں جو 9 مئی میں پہلی صف میں یہ پارٹی چھوڑ کے چلے گئے تھے. 1-2 دن کی جیل گزارنے کے بعد, ویڈیو کانفرنس کرنے کے بعد یہ آئی پی پی میں شامل ہو گئے. اب خود کو ریلیونٹ ثابت کرنے کے لیے اس قسم کی باتیں یہ کر رہے ہیں. کبھی نیشنل ڈائیلاگ کی بات کرتے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کی سیاست ختم ہو چکی ہے. جہاں تک نیشنل حکومت کی بات ہے, تحریک انصاف نیشنل حکومت کے بجائے فریش الیکشن کو ترجیح دے گی. پاکستان تحریک انصاف اپنے مینڈیٹ کی واپسی کی بات کرے گی. نئے ای سی پی کے انڈر فریش الیکشن کی طرف ہم جانا پسند کریں گے, نہ کہ نیشنل گورنمنٹ کی طرف. جاننا یہ چاہ رہی تھی کہ یہ سننے میں یہ بھی آیا تھا کہ آپ کے اپنے پارٹی کے لوگوں نے بھی اس کو مسترد کر دیا یہ رہائی فورس, ایسا ہی ہے یا باقی آپ بنانے جا رہے ہیں؟ بات بڑی سمپل ہے کہ سہیل آفریدی صاحب کا خوف اتنا ہے کہ آج بھی گورنمنٹ سہیل آفریدی صاحب کے نام سے ان پہ خوف طاری ہو جاتا ہے. جہاں تک عمران خان رہائی فورس کا تعلق ہے تو اسٹریٹ موومنٹ کی ذمہ داری عمران خان صاحب نے سہیل آفریدی صاحب کو ان کے کندھوں پہ ڈالی ہوئی تھی. اور آپ نے وہ پھر دیکھا بھی ہوگا سندھ کے مناظر, پنجاب کے مناظر, میس موبلائزیشن خیبر پختونخوا میں جو اسٹریٹ موومنٹ کے ذریعے ہوئی. جہاں جہاں سہیل آفریدی صاحب کی گاڑی جاتی ہے وہاں پہ لوگ امٹ آتے ہیں ان کو دیکھنے کے لیے, ان کو سننے کے لیے. تو جو رہائی فورس ہے یہ اسٹریٹ موومنٹ کے تناظر میں ہی بنائی جا رہی ہے. یہ پرامن فورس ہوگی, نوجوانوں پہ مشتمل ہوگی, ان کی باقاعدہ ممبرشپ ہوگی, ایک سٹرکچر ڈرا کیا جائے گا, ان سے حلف لیا جائے گا, چین آف کمانڈ کا یہاں پہ کوئی ایشو نہیں ہوگا, اور سہیل آفریدی صاحب ہی ان کو لیڈ کریں گے. اور عمران خان صاحب کی رہائی کی جو بھی پلان ہوگا اس میں صف اول میں رہائی فورس ہوگی. تو یہ مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ایسی فورس جس کا اوتھ بھی لیں گے سہیل آفریدی, اس کو کریں گے, اس کی قانونی اور آئینی حیثیت کیا ہوگی, پلس یہ آئی ایس ایف سے کیسے مختلف ہوگی؟ پھر آئی ایس ایف کو استعمال کرنا ہے. آئی ایس ایف ایک ونگ ہے, آئی ڈبلیو بھی ایک انصاف یوتھ ونگ, وہ بھی ایک ونگ ہے. اس کے ساتھ ساتھ آئی ایل ایف ہے, آئی ڈی ایف ہے, مدر ونگ ہے, مائنورٹی ونگ ہے, وومن ونگ ہے. تحریک انصاف میں تمام تر ونگز بڑے ایکٹیو ہے. جہاں تک رہائی فورس کا تعلق ہے, رہائی فورس کا ایک ہی پرپز ہوگا, وہ عمران خان صاحب کی رہائی ہوگا. کیسے ان کا جیل توڑ کے باہر سیاسی نکالیں گے عمران خان صاحب کو؟ کیا کبھی پاکستان تحریک انصاف نے قانون کو ہاتھ میں لیا ہے؟ پوچھ رہی ہوں نا, تو یہ رہائی فورس کیا کرے گی؟ ہم کوئی مسلم لیگ نون تو نہیں ہے کہ سپریم کورٹ پہ چڑھ دوڑے. ہم کوئی سر رہائی فورس کیا کرے گی؟
نہ ہی ہم کوئی جمعیت علماء اسلام کے جو انصار الاسلام والی فورس ہے کہ کسی بھی گیٹ پہ چڑھ دوڑے. ہم آئینی اور قانونی لوگ ہیں. ان نوجوانوں پہ مشتمل ہوگی. کوئی بھی مزاحمت ہوگی یا جو بھی جلسہ جلوس ہوگا جو عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے ہوگا, اس تمام تر پروسیس میں صف اول میں رہائی فورس ہوگی باقی ونگز کے ساتھ. اس ونگ کا کوئی سیاسی مقاصد نہیں ہوں گے. جس دن عمران خان صاحب نکلیں گے اس ونگ کو ڈیزالو کر دیا جائے گا. چلیں, بہت شکریہ شفیع اللہ جان صاحب. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.